अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। फिर दोस्तों सूरह आले इमरान चल रही है और सूरत आले इमरान की आया नंबर 139 है। अल्लाह ताला ने इसमें फिर से ग़ज़वा उहुद का तज़किरा फरमाया है। और ईमान वालों को चूँकि ग़ज़वा उहुद में शिकस्त का सामना करना पड़ा, वक्ती तौर पर पीछे हटना पड़ा और एक इज्तिहादी गलती की वजह से, तो उनकी हिम्मत जो है वो थोड़ा सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अलैहिम मजमईन के अंदर हिम्मत कम हो रही थी। तो अल्लाह की ज़ात ने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अलैहिम मजमईन को तसल्ली दी है। और सहाबा की हिम्मत इसलिए भी कम हो रही थी कि उनको किसी ने ख़बर मशहूर कर दी थी कि अल्लाह के नबी दुनिया से चले गए। एक तो सहाबा से इज्तिहादी गलती हुई, उसकी निदामत थी उनके ऊपर, और फिर दूसरा उनको जब ये ख़बर मिली कि अल्लाह के नबी दुनिया से चले गए, शहीद हो गए, तो और ज़्यादा उनके अंदर कम हिम्मती आने लगी। तो अल्लाह जल्ल शानु की ज़ात ने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अलैहिम मजमईन को तसल्ली दी है और उनकी हिम्मत बढ़ाई है। वला तहीनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। और फरमाया कि ना हिम्मत हारो तुम और ना गम करो, व अंतुमुल आलौन, और तुम गालिब रहोगे अगर तुम ईमान वाले हो, अगर तुम ईमान रखते हो। तो ईमान शर्त है, जिसके अंदर ईमान मौजूद है तो आज वक्ती तौर पे अगर उनको वापसी हटना पड़ा है, शिकस्त का सामना करना पड़ा है, तो आने वाले वक्त में गलबा भी हासिल होगा इस ईमान की बरकत से। और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अलैहिम मजमईन की जो है वो हिम्मत हार रहे थे, उसकी यही वजह थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये सुना, और फिर उनके अंदर गम इस बात के ऊपर था कि हमने क्या गलती कर दी, काश कि हम वो गलती ना करते और वहाँ से इज्तिहादी ख़ता की वजह करते हुए हम ना हटते जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मुतय्यन किया था। जहाँ पे अगर हम वहीं पे खड़े रहते तो हम ना हटते, तो ये हमें शिकस्त का सामना ना करना पड़ा। तो अल्लाह की ज़ात ने इसके ऊपर उनको तसल्ली दी है और फरमाया इन यमसस्कुम करहन, अगर तुमको तकलीफ़ पहुँची है, ज़ख़म पहुँचा है, तो फ़क़द मस्सल कौम करहन, तो तुमसे पहले वो जो कौम है उनको भी मिसलु, तुम इस जैसा ज़ख़म उनको भी पहुँच चुका है। यानी कौम कुरैश को जब वो ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के सामने आए थे, मुसलमानों की अगरचे तादाद कम थी, लेकिन अल्लाह की ज़ात ने ऐसा गलबा मुसलमानों को अता फ़रमाया। और ग़ज़वा बदर में मैदान बदर के अंदर अल्लाह की ज़ात ने फ़रिश्तों को उतार दिया, तो बिल्कुल शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा कुरैश कौम को, और वो भाग खड़े हुए और उनके 70 बड़े बड़े लोग मारे भी गए, और बहुत सारे उनके लोग 70 बड़े बड़े सरदार उनके काबू में भी आ गए, मुसलमानों के, उनको कैदी कर लिया। तो अल्लाह की ज़ात ने फरमाया उनको भी ऐसा पहुँचा। व तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा, ये दिन हैं जिनको हम फेरते हैं बैनन नास, लोगों के दरमियान। यानी कभी वो लोग शिकस्त का सामना करेंगे और कभी उनको फ़तह होगी, कभी तुम्हें आर्जी तौर पे शिकस्त होगी, कभी तुम्हें फ़तह होगी। तो ये तो दिन है कि अल्लाह की ज़ात इसके ज़रिए से लोगों के दरमियान इनको फेरते रहते हैं। और फिर इसमें आगे हिकमत भी बयान फरमाई कि ये जो तुम्हें वक्ती तौर पे शिकस्त हुई है, इसमें हिकमत क्या है। वलियअलमल्लाहुल्लज़ीना आमनू, और ये कि अल्लाह जान ले, मालूम कर ले उन लोगों को जो ईमान लाए। आमनू, ईमान लाए मतलब ये है कि जो ईमान वाले लोग हैं उनको चेक करना है कि जब यानी खुशी का मौका हो तो उनके ईमान की क्या कैफियत है, तकलीफ़ का मौका है तो उनकी क्या ईमान की कैफियत है। क्योंकि वहाँ पर ऐसी हालत हो गई थी कि जब सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अलैहिम मजमईन वहाँ से हटे थे, तो बाज़ लोगों ने तो ये कहना भी शुरू कर दिया कि भाई अब तो अल्लाह के नबी दुनिया से चले गए, लिहाजा अब तुम ईमान भी छोड़ दो, अब तो कोई फ़ायदा ही नहीं है ईमान बाकी रखने का, यानी ईमान ही छोड़ के तुम वापस भाग जाओ। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ईमान वालों को चेक करना है कि उनकी क्या हालत होती है, अल्लाह की ज़ात की तरफ उनका किस कदर रुजू होता है, फ़तह की सूरत में और शिकस्त की सूरत में, दोनों हालतों में उनको देखना है कि उनके ईमान की क्या हालत बाकी रहती है। और दूसरी फरमाया वयत्तखिज़ मिनकुम शुहदा, और इसके ज़रिए से तुम में से लोगों को शहीद बनाना है। अल्लाह ने बनाया तुम में से शोहदा को, शहीद लोग, यानी मुसलमान भी तो उस वक़्त ग़ज़वा उहुद के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ कर रहे थे, या रसूलल्लाह हम मक्का के मदीना के अंदर रह के नहीं लड़ते हैं, हम तो बाहर जाकर लड़ाई करेंगे, हमें शहादत का शौक़ है। तो अल्लाह की ज़ात ने फरमाया कि बनाया अल्लाह ने तुम में से शुहदा, शहीद। तो शहीद भी तो अल्लाह की ज़ात ने बनाने थे, उनको भी आखरत में आला मकाम अता फ़रमाना था। तो ये भी इसमें एक हिकमत है, मुसलमानों को वक्ती तौर पर शिकस्त का सामना करना पड़ा। और फरमाया वल्लाहु ला युहिब्बुज़ ज़ालिमीन, और अल्लाह ज़ालिमों को पसंद नहीं करता।
ایمان والوں کو تسلی دی کہ یہ مت سمجھنا کہ اللہ کی ذات ان سے محبت کرتے ہیں اور کافروں کو اس لیے ہمارے اوپر غالب کر دیا، ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ فرمایا وہ ہیں ہی ظالم، وہ ظلم ہی کر رہے ہیں، کہ شرک سے بڑا ظلم اور کون سا ہو سکتا ہے، تو وہ ظلم کر رہے ہیں۔ تو اللہ کی ذات نے فرمایا کہ ظالموں سے اللہ محبت نہیں کرتا۔ تو یہ درمیان میں ایک بات فرمائی، اور پھر اگلی حکمت بیان فرمائی، تیسری حکمت وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور یہ کہ اللہ پاک کر دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے۔ تو ایمان والوں کو پاک کرنا بھی مقصد ہے، کہ جیسے ایمان والوں کو خوشی کا موقع دیا، پھر غمی کا موقع دیا، اس کے ذریعے سے جب بندے کو تکلیف پہنچتی ہے تو یہ بھی بندے کو پاک کرتی ہے اندر سے، اس بندے کی خطاؤں کو یعنی ختم کر دیتی ہے۔ جیسے فرمایا کہ ایک بندہ ہے، اس کو اگر عارضی ایک بندے کو بخار ہو گیا تو وہ بھی خطا کے گرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ یہاں تک کہ فرمایا کہ اگر ایمان والے کو کانٹا لگ جاتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی اس کی خطائیں معاف ہوتی ہیں۔ تو اب یہاں پہ مسلمانوں کو جو تکلیف پہنچی اور ان میں بہت سارے لوگ شہید بھی ہو گئے، تو اس کے ذریعے سے بھی اللہ کی ذات فرماتے ہیں کہ تمہیں اللہ کی ذات نے پاک کر دیا، تمہاری وہ جو خطائیں تھیں، جو اجتہادی خطا ہوئی ایمان والوں سے، اللہ کی ذات نے اس کو معاف فرما دیا۔ اور وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، اور اللہ کافرین کو ختم کرے گا۔ ختم کیسے کرے گا اللہ تعالیٰ ایمان والوں یعنی کافروں کو ختم کیسے کرے گا؟ اب اس وقت تو حالانکہ نظر آ رہا ہے کہ کافر جو ہے مسلمانوں کے اوپر غالب آ گئے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ جب وہ ان کو اللہ کی ذات نے غلبہ عطا فرمایا تو اب یہ لوگ کیا کریں گے؟ واپس جائیں گے تو اور جری ہو جائیں گے کہ جی ہم نے مسلمانوں کو شکست دی ہے، ہم پھر ان سے لڑنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو جب دوبارہ مسلمانوں کے ساتھ لڑنے کے لیے آئیں گے تو یہ تلوار کی زد میں آئیں گے اور مسلمانوں کے ذریعے سے ان کو قتل کروا دیا جائے گا، تو اللہ ان کو ختم کر دے گا۔ اور دوسرا یہ بھی ہے کہ یہ جو انہوں نے مسلمانوں کو اس قدر تکلیف پہنچائی ہے، تو جو اللہ کے نیک بندوں کو تکلیف پہنچاتا ہے اس کے اوپر اللہ کی ذات کو غصہ آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے غصے کی وجہ سے ان سے بدلہ لے اور ان کو ختم فرما دے۔ تو اس آیت مبارکہ کے اندر 4 حکمتیں اللہ کی ذات نے بیان فرمائی ہیں جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو وقتی طور پر شکست ہوئی۔ ایک تو ایمان کا ان کا پکا کرنا تھا، اور دوسری حکمت کہ ان میں سے بعض کو شہید بنانا تھا، پھر مسلمانوں کو گناہ جو ان سے خطا ہوئی اس سے ان کو پاک کرنا تھا، اور چوتھی بیان فرمائی کہ جو کافر ہیں ان کو ختم کرنا تھا اللہ کی ذات نے، کہ وہ مر جائیں یعنی ختم ہو جائیں گے، ان کو اللہ تعالیٰ مغلوب کر دے گا۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور کیا تمہارا یہ گمان ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ اور اللہ کی ذات نے ولما یعلم اللہ، اور ابھی تک اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، ان لوگوں کو جنہوں نے جہاد کیا ان کو معلوم نہیں کیا۔ یعنی اللہ کی ذات نے ایمان والوں کو پرکھنا بھی تو ہے کہ کون سے ایسے لوگ ہیں کہ جو ایمان پہ باقی رہتے ہیں، جو اپنے ایمان کو مضبوطی سے قابو میں رکھتے ہیں، چاہے حالات جس طرح کے بھی ہوں، کہ وہ اپنے ایمان پہ مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ یعلم اللہ الذین جاہدوا، کہ جنہوں نے مضبوطی کے ساتھ اللہ کے راستے میں جہاد کیا، کہ اللہ تعالیٰ ان کو جان لیں، کیونکہ وہاں پہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو یعنی ایسا وقت بھی آیا کہ بہت سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میدان چھوڑ کے ہٹ گئے تھے، تو جو باقی بچے ہوئے تھے وہ ایسے مضبوطی کے ساتھ کھڑے تھے، انہوں نے شہادت قبول کی ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے اور دشمنوں کا مقابلہ کرتے رہے یہاں تک کہ ان کی جان چلی گئی۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو جان لے کہ کتنے جہاد کرنے والے ہیں، وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ، اور کتنے لوگ ہیں، اور جان لے صبر کرنے والوں کو کہ کتنے لوگ ہیں جو صبر کرتے ہیں، یعنی اگر ان کو تکلیف پہنچے تو اس حال میں بھی وہ ایمان کو نہیں چھوڑتے اور اس حال میں بھی وہ میدان جہاد میں مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور البتہ تحقیق کنتم تمنون، تم تمنا کیا کرتے تھے موت کی، من قبل اس سے پہلے، ان تلقوہ یہ کہ تم اس کو ملو، موت کو ملے، یعنی تم موت پسند کر رہے تھے اس سے پہلے، تو فقد رأیتموہ پس تحقیق اس کو تم نے دیکھ لیا بھی، وانتم تنظرون اور اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو اس کو۔ یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اللہ کے نبی سے عرض کر رہے تھے یا رسول اللہ ہم نے میدان جہاد میں جا کر باہر جا کر لڑنا، مدینہ سے باہر نکل کے لڑنا ہے، اور کیا ان کا شوق تھا کہ ہم اللہ کے راستے میں شہید ہو جائیں۔
تو جن صحابہ کو بدر میں موقع نہیں ملا تھا تو یہاں پہ وہ اپنا شہادت کے جذبے سے باہر نکلے تھے، تو اس لیے اللہ کی ذات نے فرمایا کہ تم پہلے اس چیز کو پسند کر رہے تھے اور اب تم نے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے۔ اور تو لہٰذا بھی کیا ہے، اس کے ذریعے سے بھی اللہ کی ذات نے ایمان والوں کو وہ جو شہادت کا ان کے اندر جذبہ تھا اور شہادت والی نعمت کو حاصل کرنا چاہتے تھے وہ اللہ نے ان کو عطا فرما دی۔ اور وما محمد